बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो ना तो किसी का दिल दुखाने के लिए है और ना ही किसी की दिल आज़ारी के लिए है, बल्कि हम ये चाहते हैं कि वो औरतें जो शादीशुदा हैं या फिर जो गैर शादीशुदा हैं, अगर उनके अंदर ऐसी खामियां पाई जाती हैं तो वो अपनी इन खामियों को दूर कर लें और एक अच्छी बीवी बनने के लिए जो खूबियाँ किसी औरत में होनी चाहिए वो भी हम आपको बताएंगे। देखें, कुदरत का एक कानून है। कुदरत ने औरत को खूबसूरत और मर्द को हाकिम बनाया है। ये कुदरत की तरफ से दी गई एक ताकत है, और अगर कोई भी इस लाइन को क्रॉस करने की कोशिश करता है तो फिर वहाँ से बिगाड़ पैदा होना शुरू होता है। अगर औरत मर्द की हाकिमियत को चैलेंज करना शुरू कर दे तो फिर वहाँ से बिगाड़ पैदा शुरू हो जाता है। लेकिन आपको बताऊंगा कि मैं ऐसी कौन सी खामियां हैं जो औरत के अंदर नहीं होनी चाहिए किसी भी खुशगवार ज़िंदगी के लिए। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। जो नंबर 1 हामी है किसी भी औरत के अंदर, वो ये है कि अपने शौहर के रिश्तेदारों से नफ़रत करना। अगर कोई बीवी अपने शौहर के रिश्तेदारों से नफ़रत करेगी तो शौहर ये सोचेगा कि ये मेरी रिश्तेदारों से नफ़रत करती है तो मतलब ये मुझसे भी नफ़रत करती है और ये मुझे भी इन्हीं की निगाह से देखती है। इससे भी बहुत ज़्यादा मर्द के दिल में औरत के लिए जो जगह होती है वो खाली होना शुरू हो जाती है और मर्द औरत से नफ़रत करना शुरू हो जाता है। और उसके बाद शौहर को अहमियत ना देना। अगर कोई भी बीवी जो है वो घर में होती है और वो पुराने फटे पुराने कपड़े पहनती है, अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती, ना कोई तैयार होती है, और जब वो बाहर जाती है तो बहुत ज़्यादा सज सवर कर जाती है, तो मर्द ये सोचता है कि ये जब बाहर जाती है तो ये लोगों के लिए तैयार होकर जाती है, और जब ये घर पर होती है तो ये बिल्कुल पुराने कपड़ों में होती है। फटे पुराने कपड़े से कोई होश नहीं होता कि इसने क्या करना है और क्या नहीं। तो इससे भी मर्द को बहुत ज़्यादा उलझन होती है औरत से। और फिर शौहर से बदजुबानी करने वाली औरतों के लिए भी ऐसा ही है कि अगर कोई बीवी जो है वो शौहर से बदजुबानी करेगी तो मर्द जो है उसकी ईगो हर्ट होगी, और जब एक मर्द कोई बात करेगा तो औरत उसको आगे से जवाब देगी उसी की ज़ुबान में, तो मर्द की ईगो हर्ट होती है, क्योंकि मर्द को अल्लाह पाक ने हाकिम बनाया है और ये कुदरती तौर पर है। जब मर्द की हर बात के ऊपर औरत उससे बदजुबानी करेगी तो औरत के लिए बिगाड़ पैदा होगा। ऐसी औरत को चाहिए कि अगर हामन गलत भी है तो वो खामोशी अख्तियार कर जाए। अगर औरत खामोशी अख्तियार कर जाएगी तो आप देखेंगे कि चंद लम्हों के बाद हामन को खुद ब खुद रियलाइज़ हो जाएगा कि उसने गलत बात की है, और वो बीवी से इसका इजहार भी करेगा और उसका मूड भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और उसके बाद जो औरतें दूसरी औरतों के सामने अपने शौहर की बुराई बयान करती हैं, ऐसी औरतों के लिए अल्लाह पाक का फरमान है कि अल्लाह ऐसी औरतों के दिल में कभी भी सुख दाखिल नहीं करता। ऐसी औरतों के लिए ज़िल्लत ही ज़िल्लत होती है, क्योंकि औरत का जो हामद है वो उसका मजाजी खुदा होता है, और उसकी जो पर्दगी है मर्द की और मर्द की जो इज़्ज़त है वो औरत को हर लिहाज से उसकी पर्दा रखना चाहिए, और औरत को अपनी शौहर के बारे में कभी भी कोई भी बुरी बात दूसरी औरतों के साथ नहीं करनी चाहिए। जैसे जो फप्पे कुटन औरतें होती हैं वो अपने मर्द के बुराइयां जो हैं वो अपनी सहेलियों को बताना शुरू कर देती हैं कि उनका मर्द ऐसा है, उनका मर्द ऐसा है। तो ऐसी औरतों के लिए ये है कि अल्लाह पाक उनके दिल में कभी भी सुख पैदा नहीं होने देता। और इसके बाद जो बहुत बड़ी खामी किसी भी औरत में पाई जाती है जिससे मर्द को औरत से बहुत ज़्यादा शदीद नफ़रत हो जाती है, वो ये है कि मर्द के माँ बाप से औरत की नफ़रत करना, उनसे बदजुबानी करना। अगर जो हावन के वालिदैन हैं उनसे औरत बदजुबानी करेगी तो मर्द ज़रूर उससे नफ़रत करेगा और उसको किसी भी सूरत में माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि अगर औरत अपने माँ बाप की इज़्ज़त करती है तो उसके हावन के वालिदैन भी उसी तरह से हैं जिस तरह से उसके अपने वालिदैन हैं। अगर खामन के वालिदैन औरत को कुछ बोल भी देते हैं तो उसका काम बनता है कि वो खामोश हो जाए। अगर वो खामोश हो जाती है तो, और अगर वालिदैन गलत भी थे तो मर्द ये देखता है और उसको ये रियलाइज़ होता है कि उसके वालिदैन गलत थे, लेकिन उसकी बीवी के ऊपर जो उन्होंने बातें कसी और जो उसको कहा, बुरा भला कहा, उसको उसकी बीवी ने आगे से कोई बात नहीं की और खामोश हो गई। तो मर्द को ये बात बीवी की बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और उसके दिल में औरत के लिए मोहब्बत और ज़्यादा पैदा हो जाती है कि उसकी बीवी ने अपने हावन के घर वालों की जो माँ बाप हैं उनकी इज़्ज़त रखी है और उनसे आगे से किसी भी किस्म की कोई भी बदजुबानी नहीं की। हालांकि जो उनके उसके वालिदैन थे उन्होंने गलत किया जो भी किया, लेकिन फिर भी औरत ने
کچھ بھی ایسے سے آگے سے بات نہیں کی۔ اس کے بعد جب خاوند گھر میں داخل ہو تو ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو اس کے ماں باپ یا دن میں ہونے والی چیزوں کے بارے میں برائیاں شروع کر دیتی ہیں۔ ایک خاوند جو ہے وہ سارا دن باہر کام کر کے آتا ہے اور تھکا ہوتا ہے، وہ گھر آتا ہے آرام کرنے کے لیے، اور جیسے ہی گھر آتا ہے کچھ ایسی عورتیں ہوتی ہیں وہ اس کو گھر آتے ساتھ ہی کہنا شروع کر دیتی ہیں کہ آج آپ کے امی نے یہ کیا، آپ کے والد نے یہ کیا، اور پھر جتنی بھی گھر کی برائیاں ہوتی ہیں وہ ساری اس کو بیان کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ باہر سے اتنے جھوٹ بول کے آیا ہوتا ہے، کبھی کس سے کام کبھی کس سے کام، تھکا ہارا، اور جب وہ سکون حاصل کرنے کے لیے گھر میں آتا ہے تو آگے سے بیوی تمام دن کی برائیاں اس کو بیان کرنا شروع کر دیتی ہے، کوئی اچھی بات نہیں کرتی۔ ایسی بیوی کو چاہیے کہ جب خاوند گھر پہ آئے، کسی بھی بیوی کو چاہیے کہ جب بھی خاوند گھر پہ آئے اس کو مسکراہٹ کے ساتھ اس کا ویلکم کرے، اس کو سلام دے اور اس کو کھانا پینا پیش کرے، اور کوئی بھی ایسی جو برائیاں ہیں جو گھر میں چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں وہ خاوند کو بیان کرنا شروع نہ کر دے فوراً ہی اس کے آنے کے۔ اور اگر کوئی عورت ایسا کرتی ہے تو خاوند کا دل اتنا بڑھ جاتا ہے کہ وہ گھر آنا ہی چھوڑ دیتا ہے، اس کا دل ہی نہیں کرتا گھر آنے کے لیے، اور وہ یہی سوچتا ہے کہ گھر جانے سے بہتر ہے کہ بندہ باہر ہی رہے۔ جب بھی عورت کو چاہیے کہ خاوند اس کا گھر آئے تو اس کو عزت سے، اس کا مسکراہٹ کے ساتھ اس کا ویلکم کرے اور اس کی ہر چیز کا خیال رکھے، اور جب بھی خاوند کوئی بھی بات کرے تو اس کو غور سے سنے۔ اور پھر آپ کو بتاؤں کہ ایسی عورتیں جو خاوند کی تعریف کرتی ہیں وہ بہت زیادہ خاوند کے دل میں بستی ہیں۔ جو عورتیں بلا وجہ خاوند کی تعریف کرتی ہیں وہ بھی خاوند کو بہت زیادہ پسند آتی ہیں۔ ایک سروے کے مطابق آپ کو بتاؤں، ایک سروے کیا گیا تھا جس میں 5 کروڑ کے مقابلے میں اچھائی یا برائی رکھی گئی تھی مردوں کے لیے۔ مردوں کو کہا گیا تھا کہ آپ کو ایک طرف 5 کروڑ دیتے ہیں اور دوسری طرف آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کی بیوی آپ کی اچھائی بیان کر رہی ہے۔ تو مرد نے کہا تھا کہ اس کو 5 کروڑ نہیں چاہیے بلکہ اس کو اپنی اچھائی سننی ہے بیوی سے، اور مرد نے اچھائی کو فوقیت دی تھی۔ 98% مردوں نے یہ جواب دیا تھا کہ ان کو 5 کروڑ نہیں چاہیے بلکہ ان کو جب بھی وہ گھر جائیں اپنی بیوی سے اچھائی سننی ہے اور ان کی تعریفیں سننی ہیں، چاہے بے تکی ہی اچھائی کیوں نہ بیان کر دے اور خاوند کی کیوں نہ تعریفیں شروع کر دے، لیکن مرد کو بہت اچھا لگتا ہے جب بھی بیوی ان کی تعریف کرتی ہے۔ اور ایسی عورتیں جو مرد کی ساتھ بد زبانی کرتی ہیں، بلا وجہ مرد کو تنگ کرنا شروع کر دیتی ہیں اور اس کو تانے کستی ہیں، مرد کو ایسی عورتیں بالکل بھی پسند نہیں آتی جو مرد کو تانے کستی ہیں۔ شوہر کی پسند کا خیال رکھتی ہیں جو عورتیں، وہ بھی بہت زیادہ کامیاب رہتی ہیں اپنی ازدواجی زندگی میں، خاص طور پر کھانے کے معاملے میں۔ جب بھی کوئی بیوی اپنے شوہر کا خاص خیال رکھتی ہے، پسند کے شوہر کے کھانے بناتی ہے تو مرد کو بہت زیادہ پسند آتا ہے یہ چیز بھی۔ اور بے وقوف عورتیں ہمیشہ بحث کرتی ہیں اپنے مردوں کے ساتھ، چاہے مرد ٹھیک ہو یا غلط، ان کا کام ہے کہ انہوں نے بحث کرنی ہی کرنی ہے۔ ایسی عورتیں کو چاہیے کہ وہ اپنے مرد سے بحث نہ کریں، کیونکہ مرد کو اللہ پاک نے حاکم بنایا ہے۔ مرد کو حاکم اس لیے بنایا گیا ہے کیونکہ مرد جو ہے اس کا کنٹرول ہے ہر چیز کے اوپر اور وہ حکم دینے والا ہے۔ بیوی کو اللہ پاک نے خوبصورت بنایا ہے لیکن حاکم جو ہے وہ صرف اور صرف مرد کو بنایا گیا ہے، اور یہ قدرتی عمل ہے۔ اگر بیوی بے وجہ مرد کے ساتھ بد زبانی کرے گی، اس کے ساتھ بحث کرے گی تو مرد کو یہ بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا، اور مرد کی ایگو ہرٹ ہوتی ہے اس سے، اور جب مرد کی ایگو ہرٹ ہوتی ہے تو پھر یہاں سے بہت بڑا بگاڑ پیدا شروع ہوتا ہے، جو پیدا ہوتے ہوتے آگے بڑھتے بڑھتے بہت دور تک چلا جاتا ہے اور پھر معاملات طلاق پر بھی چلے جاتے ہیں۔ کبھی بھی بچوں کے سامنے شوہر سے بدتمیزی نہ کریں، کیونکہ اگر کوئی بھی بیوی بچوں کے سامنے شوہر سے بدتمیزی کرتی ہے تو بچے وہ سب دیکھتے ہیں، اور جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو وہ وہی کچھ سیکھتے ہیں جو ان کی والدہ ان کو سکھاتی ہے۔ اگر بیوی بچوں کے سامنے شوہر سے بدتمیزی کرے گی تو پھر بچے بھی والد سے بدتمیزی کریں گے، کیونکہ وہ دیکھیں گے کہ والدہ جو ہیں وہ والد کے ساتھ اس طرح سے بات کرتی ہیں، تو بچے بھی وہی کچھ سیکھیں گے اور وہی کچھ بیان کریں گے والد کو جو اس کی بیوی اس کے بچوں کے سامنے بیان کرتی ہیں۔ جو عورتیں اپنے خاوند سے جھوٹ بولتی ہیں اور بے تکے جھوٹ بولتی ہیں، بلا وجہ جھوٹ بولتی ہیں، خاوند کوئی بھی ہو وہ ایسی بیوی کو بالکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا، بلکہ وہ ایسی بیوی سے نفرت شروع کر دیتا ہے، اور کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس نے جھوٹ بولنا ہے، اور وہ اس بیوی کا کبھی بھی زندگی میں اعتبار نہیں کرتا جو بلا وجہ اپنے خاوند سے جھوٹ بولتی ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ایسی عورتیں جن کے اندر یہ خامیاں پائی جاتی ہیں، ادھارا ایسی جو باتیں ہیں، جو ایسی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، اگر آپ ان کو اپنے اندر سے دور کر لیں تو آپ کی زندگی جو ہے وہ بہت ہی خوشی سے گزر سکتی ہے، اور آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی بھی پریشانی پیش نہیں آئے گی۔
امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمارے اس چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں. شکریہ.